من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں بھائیوں، آج میں آپ کو ایک ایسا عمل بتاؤں گی کہ بہت سے بھائی اگر کوئی دکان پہ کام کرتا ہے یا کسی دفتر میں کام کرتا ہے لیکن وہ اپنا ہو، دکان اگر کرائے کی ہے تب بھی لیکن چیزیں اس کے اندر اپنی ہوں، ہر چیز اپنی ہو، یا کوئی آپ کی کھانے پینے کی دکان ہے یا کوئی بھی کسی بھی چیز کی دکان ہے، تو اس میں آپ نے کیا کرنا ہے؟ اگر آپ کی دکان ہے تو آپ نے صرف اور صرف 9 مرتبہ بڑا بڑا لکھ کر 9 مرتبہ حروف طاء یعنی لوہے قرآنی کا جو طاء ہوتا ہے وہ لکھ کر آپ نے اس کو نیچے اپنا نام لکھے، وہ صرف ایک لفظ لکھے کہ میرے، جیسے آپ حروف کے طاء کا جب آپ مسلط یعنی کہ آپ اس کا تعویذ سا بنا لیں گے، 9 مرتبہ آپ نے طاء لکھ کے نیچے کیا لکھنا ہے، نیچے آپ نے اپنا نام لکھنا ہے اور کہنا ہے میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے۔ کیا؟ میرے لیے میرا اللہ ہی کافی ہے۔ تو یقین مانے کبھی بھی اس دکان کی برکت، اس کاروبار کی برکت کبھی ختم نہیں ہوگی، نہ ہی کوئی جادو کر سکے گا، نہ ہی کوئی وہاں پر ایسا کوئی کام کرے گا جس سے آپ کو تکلیف ہو۔ جب تک آپ اس دکان میں رہو گے آپ محفوظ ہوگے، آپ کی تمام چیزیں محفوظ رہیں گی اور برکت و خیر و برکت ہی برکت ہوگی۔ یقین مانے اپنے گھر سے شروع ہو، تو اپنے گھر سے جو ہے دکان تک، یہ جہاں پر آپ نے جانا ہے، جہاں پر آپ کام کرتے ہو وہاں تک آؤ، تو حروف مقطعہ یعنی کہ قرآن پاک کے جو حروف ہیں قاف تا، یہ پڑھتے ہوئے صرف آپ نے طاء پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، لوہے قرآنی کا طاء پڑھنا ہے، تو پھر پڑھتے پڑھتے وہاں تک پہنچے اور بسم اللہ سے کام شروع کریں۔ یقین مانیں کہ آپ کو کبھی بھی آپ کو رزق کی کمی نہیں ہوگی اور کبھی بھی آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ اسی کے ساتھ اجازت دیں، اپنا خیال رکھیے گا، اس عمل